اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله من يومنا هذا إلى لقاء الله. أما بعد فقد قال الله إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن غدا. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد پر. اللہ جل شانہ نے ہم انسانوں کے اندر بہت سی خواہشات رکھی ہیں. ہمارے اندر طرح طرح کی خواہشیں پائی جاتی ہیں. کچھ خواہشیں وہ ہیں جو فطری ہیں. فطری خواہش کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر جگہ ہو, ہر دور میں ہو, ہر صنف میں پائی جائے. اور کچھ خواہشیں وہ ہوتی ہیں جو ہم اپنے سماج سے سیکھتے ہیں. فطری خواہشوں کے لیے کسی سکھانے والے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے کھانے کی خواہش ہے, پانی کی خواہش ہے, بھوک لگتی ہے, پیاس لگتی ہے, یہ کسی سکھانے والے کی ضرورت نہیں. کوئی ہمیں سکھائے کہ تم بھوکے ہو تب ہمیں پتا چلے گا کہ ہاں ہم بھوکے ہیں. کوئی ہمیں بتائے کہ تم پیاسے ہو تب ہمیں پتا چلے گا کہ ہم پیاسے ہیں. نہیں, کوئی بتانے والا نہ ہو, فطری طور پر ہمیں پیاس لگتی ہے, فطری طور پر ہمیں بھوک لگتی ہے. یہ وہ خواہش ہے جو اللہ نے ہمارے وجود میں ودیعت کی ہے, اللہ نے رکھی ہے, اسے فطری خواہش کہا جاتا ہے. کچھ خواہشیں ہیں جو ہم سماج سے سیکھتے ہیں. اگر اچھے برے دوستوں کا ساتھ نہ ہوتا, اب اچھا برا دونوں میں نے اس لیے کہا کہ جس کو جو پسند ہے وہ اپنا سمجھ لے گا, یہ اچھا دوست ہے کہ برا دوست ہے. کچھ اچھے برے دوستوں کے ساتھ اگر اٹھنا بیٹھنا ہمارا نہ ہوتا تو وہ خواہش ہمارے اندر پیدا نہ ہوتی. مثال دے دوں, سگریٹ کی خواہش, ماوے کی خواہش. اگر کچھ اچھے برے دوستوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا نہ ہوتا تو خود بخود یہ خواہش پیدا نہ ہوتی, کیونکہ فطری خواہشیں وہ ہیں جو ہر ایک میں پائی جاتی ہیں. پیاس ہمیں بھی لگتی ہے, پیاس معصومین کو بھی لگتی ہے. بھوک ہمیں بھی لگتی ہے, بھوک انہیں بھی لگتی ہے. تو کچھ خواہشیں وہ ہیں جو فطری ہیں, اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں. کچھ خواہشیں وہ ہیں جو سماج سے ہم نے سیکھی ہے, اچھے برے دوستوں سے سیکھی ہے. اتفاقاً بڑی طاقتور خواہش بھی ہے کہ سگریٹ کی طلب, سگریٹ کی خواہش. ایک شریف انسان اگر بھوکا ہے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائے گا روٹی کے لیے, لیکن جب سگریٹ کی طلب ہوتی ہے بھائی صاحب ماچس ہے جیب میں, مانتے ہیں نا. تو یہ اللہ کی دی ہوئی خواہش نہیں ہے, ہم نے اپنے سماج سے لی ہے. بلکہ
یہ خواہش اگر اللہ کے طرف سے دی ہوئی ہوتی تو ہم پہلا کش لیتے ہیں تو ہماری کیا حال ہوتی ہے؟ پہلی مرتبہ جو لوگ پہلی مرتبہ سگریٹ پیتے ہیں کھانسی آتی ہے نا انہیں، کھانسی آنے لگتی ہے. کیوں؟ یہ سگریٹ کا کش لیتے ہی کھانسی کیوں آئی؟ یہ کھانسی نہیں ہے، یہ پھیپھڑے کا احتجاج ہے. سگریٹ مردہ باد. یہ پھیپھڑے اللہ نے ہمیں آکسیجن کے لیے بنایا ہے، دھواں لینے کے لیے نہیں بنایا ہے. جو خواہشیں فطری ہیں ان خواہشوں کو پورا کرنے کا بھی انتظام پروردگار نے کیا ہے. کسی فطری خواہش کو کچلنے کا حکم نہیں ہے ہمارے یہاں. ہاں، خواہشوں کو کنٹرول کرنے کا حکم ہے کہ بے مہار نہ ہو جائیں، بے لگام نہ ہو جائیں. انہیں لگام لگانا ہے، عقل کی لگام، شریعت کی لگام، یہ ضروری ہے اس کے لیے. لیکن کسی فطری خواہش کو کچل دینے کا ہمارے یہاں حکم نہیں ہے. پروردگار جس اللہ نے وہ خواہش ہمارے وجود میں رکھی ہے، اسی اللہ نے ان خواہشوں کو پائے تکمیل تک پہنچانے کا انتظام بھی کیا ہے. اگر پانی کی خواہش ہے تو پانی پیدا کر دیا، کھانے کی خواہش ہے کھانے کو پیدا کیا. اب یہ اور بات ہے کہ ہم اپنی کاہلی کی بنا پر یا کسی کی جو ہے بے راہ روی کی بنا پر بھوکے رہ جائیں، ہمارے حصے کا کھانا کوئی اور لے اڑے، ہمارے حصے کا پانی کوئی اور لے اڑے. لیکن پروردگار نے ہمارے کھانے کا بھی بندوبست کیا ہے اور ہمارے پانی کا بھی بندوبست کیا ہے. بندوبست کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہماری حلق میں لا کے ڈال دے. مولانا نے دعوت کیا گھر پہ، تشریف لائیے، گئے، پورا دسترخوان سجایا ہے، طرح طرح کے کھانے رکھ دیے. کہا بھی مولانا بسم اللہ، ہم ہاتھ ہی نہیں بڑھا رہے ہیں، ہاتھ باندھے کھڑے ہوئے ہیں. ابھی واپس چلا گیا، جب مولانا یار بلایا تھا کھانے کے لیے، کھلایا بھی نہیں. لوگ کیا کہیں گے؟ ہماری عقل پہ ماتم کریں گے نا. وہ کیا کر سکتے تھے؟ انہوں نے سارا انتظام کر دیا. پروردگار نے ہمارے کھانے کا بھی بندوبست کیا ہے، ہمارے پانی کا بھی بندوبست کیا ہے. ہاتھ بڑھانا ہمارا کام ہے. ہم ہاتھ بڑھائیں نہیں تو پروردگار کو مورد الزام قرار نہیں دے سکتے. طرح طرح کی خواہشیں ہیں ہم انسانوں میں، ایک جو خواہش نہیں ہے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. خواہشوں کا پتلا ہے انسان. ایک خواہش انسان کی یہ ہے کہ وہ محبوب خلائق ہو جائے، ایک خواہش یہ ہے کہ ٹینشن فری لائف مل جائے. سب سے بڑی خواہش یہی ہے نا. انسان صبح سے شام تک جتنی بھاگ دوڑ ہے کہے کہ یہ پیسہ کا، پیسہ کا ہے کے لیے. پیسہ مقصد نہیں ہے، پیسے مقصد نہیں ہے، پیسے کو ذریعہ سمجھتے ہیں سکون کا. اصل مقصد کیا ہے؟ زندگی پر سکون. ٹینشن فری لائف چاہیے ہمیں. پیسہ اسی لیے کما رہے ہیں نا، پیسہ نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا، سارا ہم ہوگا. تو ٹینشن کو ختم کرنے کے لیے، سکون کی زندگی حاصل کرنے کے لیے ہم نے پیسے کو سمجھا کہ یہ مل جائے گا تو سب ہو جائے گا. یہ جتنا ملتا گیا اتنا ہی ٹینشن بڑھتا گیا. اب دیکھ لیں، غریبوں کا ٹینشن اتنا نہیں ہے جتنی پرسکون نیند وہ سوتے ہیں. اتنی پرسکون نیند یہ پیسے والے نہیں سوتے ہیں، وہ چین سے زمین پہ سو جاتے ہیں، اینٹے کو اپنا تکیہ بنا لیتے ہیں. اور ان کے یہاں موٹے موٹے گدے بھی ہیں، مخمل کے گدے بھی ہیں، یہ بھی ہے وہ بھی ہے، تکیہ بھی ایک سے ایک. 50,000 روپے کا تکیہ ہاں ہے، اور نیند نہیں آتی ہے، ان کو سکون نہیں ہے. انسان کی اصل تلاش کیا ہے؟ سکون چاہیے اسے. دنیا میں عزت کی زندگی مل جائے، آخرت میں جنت مل جائے، یہ خواہش ہے نا سب کی. لیکن میں نے اس دن بھی عرض کیا تھا، پہلے دن بھی، کہ اللہ دیتا سب کچھ ہے مگر حساب کتاب کے ساتھ دیتا ہے. ایک نظام ہے، ایک سسٹم ہے، سسٹم کو فالو کریں گے تو ضرور ملے گا، سسٹم کو فالو نہیں کریں گے تو ہرگز نہیں ملے گا. اس کی کسی سے کوئی پارٹی بازی نہیں ہے، کوئی رشتہ داری نہیں ہے، وہ سب کا خالق ہے، اس کی نگاہ میں سب برابر. برتری انہی کو دیتا ہے جو اس کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتے ہیں.
और रास्ते पे चलना सबके लिए आजाद है, ये थोड़ी कि ये जो है गुजराती है इसे मिलेगा, वो जो है यूपी का है उसे नहीं मिलेगा, नहीं सबके लिए जो आना चाहे अरब अजम सैयद गैर सैयद जो भी हो जाए सबके लिए है। महबूबियत के लिए मकबूलियत के लिए मैंने कल भी अर्ज किया था परसों भी अर्ज किया था कि अल्लाह का इरशाद है कि क्या जरिया है ईमान और अमल صالح ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن غدا جو لوگ ایمان کے ہمراہ عمل صالح بجا لاتے ہیں اللہ ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے یہ وعدہ الہی بھی ہے اور تجربہ بھی ہے دوسری چیز ٹینشن فری زندگی چاہیے خب ٹینشن فری زندگی کیسے ملے گی جو سب کی خواہش ہے مومن کی بھی خواہش ہے کافر کی بھی خواہش ہے کامن مسئلہ ہے یہ کسی ایک قوم کا کسی ایک مذہب کا کسی ایک دین کا نہیں ہے پرسکون زندگی ٹینشن فری زندگی قرآن مجید نے اسے بھی جوڑ دیا ایمان اور عمل صالح سے ارشاد ہوگا من عمل صالحا من ذکر او انثى جو کوئی بھی عام ہے بات عام گفتگو کہیں کا رہنے والا ہو کہیں کا باشندہ ہو کسی ملک سے تعلق رکھتا ہو کسی قوم و قبیلے کی فرد ہو جو کوئی بھی من آمنا وعمل صالحا جو ایمان لائے اور عمل صالح بجا لائے من ذکر او انثى وہ مرد ہو یا عورت فرق نہیں ہے یاد رکھیے گا مردوں میں اور عورتوں میں ذمہ داریوں میں تو فرق ہے جسمانی ساخت میں فرق ہے جسمانی ساخت میں فرق کے باعث اللہ نے ذمہ داریوں میں فرق کر دیا ہے مرد کی ذمہ داری کچھ اور ہے عورتوں کی ذمہ داری کچھ اور ہے لیکن نتیجے اور ثواب میں کوئی فرق نہیں ہے ایسا نہیں ہے کہ اگر مرد دو رکعت نماز پڑھے گا تو اسے ایک ٹن ثواب ملے گا عورت اگر پڑھے گی تو اسے 500 کلو ملے گا ثواب سب کا برابر ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم جو کوئی بھی عمل صالح بجا لائے گا مرد ہو یا عورت ہم اس کی زندگی کو ٹینشن فری زندگی بنا دیں گے حیات طیب کیا ہے اس کی زندگی سے اضطراب ختم بے چینی ختم کتنی ہی مصیبتیں اس پر آ جائیں اس کے سکون میں فرق نہیں آئے گا کتنے ہی خطرات میں وہ گھرا کیوں نہ ہو اس کے اعصاب مضبوط ہوں گے اس میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی ٹینشن فری زندگی کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی پریشانی نہ ہو یہ ظاہر سی بات ہے دنیا انما دنیا دار محفوف بالبلاء دنیا وہ ٹھکانہ ہے جو مصیبتوں سے گھری ہوئی ہے سب کی مصیبت ہے کوئی ایک فرد بشر نہیں ہے اس دنیا میں جو یہ دعویٰ کر سکے کہ ہمارے پاس کوئی مصیبت نہیں ہے کوئی ایک انسان نہیں ملے گا آپ کو اب تک کچھ مصیبتیں دنیا ہے کچھ مصیبتیں اخرا ہے وہ الگ بحث ہے دنیا کی مصیبت کو عرض کر رہا ہوں مولانا کیا بات کر رہے ہیں آپ اپنے پر قیاس نہیں آپ جو ہے مکیش امبانی سے پوچھئے انہیں کیا مصیبت ہے ماشاءاللہ اتنا پیسہ دولت بل گیٹس سے پوچھئے انہیں کیا مصیبت ہے انہیں کیا پریشانی ہے نہیں آپ کو ان کی مصیبتوں کا پتہ نہیں ہے دنیا کا ایک انسان بھی ایسا نہیں ہے جو گرفتار بلا نہ ہو ہاں مصیبتوں کی شکل و صورت میں فرق ہے غریب کی مصیبت یہ ہے کہ اس کے پاس کھانے کے لیے روٹیاں میسر نہیں ہیں امیر کی مصیبت یہ کہ دسترخوان کو سجا ہے مگر کھانے کے لیے صحت نہیں ہے چند ابلی سبزیوں کے سوا بیچارے کچھ نہیں کھا سکتے اس سے اچھا کھانا غریب کھا رہا ہے غریب کی مصیبت یہ ہے کہ اس کے پاس سونے کے لیے بستر نہیں ہے امیر کی مصیبت یہ بستر تو ہے سونے کے لیے آنکھوں میں نیند نہیں ہے فارمیسی پہ کبھی جا کے پوچھئے کہ یہ خواباور گولیاں خریدنے کون آتے ہیں مزدور وہ تو ایسا سوتا ہے کہ اسے لاکھ اٹھاؤ تو پھر بھی اٹھنے کو تیار نہیں ہوتا
زمین پہ سو رہا ہے, کچھ نہیں ہے, کچھ وسائل نہیں ہے. تو مصیبتیں تو سب کی ہیں. دیکھیے جس طرح سے سمندر میں ڈبکی لگانے والا اگر یہ توقع رکھے کہ اس کے اطراف میں پانی نہ ہو, یہ ہو سکتا ہے؟ نہیں, ممکن نہیں ہے. وہ سمندر سمندر نہیں ہے, صحرا ہے جہاں پانی نہ ہو. وہ دنیا دنیا نہیں ہے جہاں مصیبت نہ ہو. وہ جنت ہے جس کا نام ہے جنت. وہ جگہ ہے جہاں کوئی مصیبت نہیں ہے. مصیبتیں تو سب کو آتی ہیں, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ مصیبت میں چین و سکون اٹھا کہ نہیں اٹھا. اہم وہ افراد ہیں کہ مصیبتیں جھیلتے رہے اور سکون کی زندگی بسر کرتے رہے. جتنی زیادہ مصیبت پڑی اتنی ہی زیادہ سکون. اور ظاہر سی بات ہے آپ سب سنتے رہتے ہیں محرم میں کہ کربلا میں امام حسین سے زیادہ کس پر مصیبت پڑی. لا یوم قیوم کا یا ابا عبداللہ, چھٹے امام فرماتے ہیں کہ آپ کے دن کا کوئی دن مقابلہ نہیں کر سکتا. سب سے زیادہ مصیبت زدہ شخص امام حسین, مگر اسی حسین کو خطاب ہوا یا ایتھا النفس المطمئنہ. ساری مصیبتوں کے باوجود سکون ہے, اطمینان قلب ہے. امیر المومنین نے پوری زندگی مصیبتوں میں جو ہے بسر کر دی. ایک سے بڑی ایک مصیبت تھی مولا علی کی. پیغمبر کے زمانے کی جو ہے مصیبتیں اور تھیں, پیغمبر کے بعد کی مصیبتیں اور تھیں, مگر پوری زندگی گزارنے کے بعد جب سر پہ ضربت لگی تو کیا کہا؟ فزت و رب الکعبہ. اتنا سکون, اتنا اطمینان, یہ کس چیز کی دین ہے؟ یہ عمل صالح کی دین ہے. ایمان جس کا نتیجہ عمل صالح ہے. میں نے عرض کیا تھا کل کہ آپ کو جہاں ایمان ہوگا وہاں عمل صالح ہوگا. عمل صالح اور ایمان دونوں کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا. عمل صالح کیا ہے؟ عمل صالح کسی خاص عمل کا نام نہیں ہے. مثلا نماز پڑھیں گے تو عمل صالح ہے, روزہ عمل صالح ہے, حج عمل صالح ہے, نہیں. ہر وہ عمل جس سے خدا راضی ہو, جس سے خدا راضی ہو. آپ دکان کرتے ہیں, دکان پر ایک ایسا ایک بیوہ آتی تھی, بچے دو دن سے بھوکے ہیں, وہ پیسہ لے کے سامان بیچ دینا تو سب کو آتا ہے. آپ نے اس کو سامان فری میں دے دیا. اب فری میں دیا دو نقطہ نظر سے, ایک دفعہ دکھاوے کے لیے دیے, ایک دفعہ خدا کی خوشنودی کے لیے. اگر خوشنودی خدا کے لیے ہے تو اسی کا نام عمل صالح ہے, جس سے خدا خوش ہو جائے. اب اب سمجھنا یہ ہے کہ خدا ہم سے راضی ہے یا راضی نہیں ہے. دیکھیے ہم ایک دوسرے کو تو پہچان لیتے ہیں کہ یہ ہم سے خوش ہیں کہ خوش نہیں. ہم مجلس پڑھ رہے ہیں, ہم آپ کے چہرے سے سمجھ لیتے ہیں کہ آپ راضی ہیں کہ ناراضی ہیں. سامنے ہے نا ہمارے, آپ کے چہرے کے اتار چڑھاؤ سے اندازہ ہو جاتا ہے آپ کی اندرونی کیفیت کا. خدا تو ہمارے سامنے نہیں ہے, ہم خدا کو دیکھ نہیں رہے ہیں. ہمیں کیسے پتا چلے کہ خدا راضی ہے ہم سے؟ اور سارا دار و مدار ہے کس چیز پر؟ خدا کے راضی ہونے پر. بہت اہم سوال ہے, کیسے پتا چلے کہ خدا ہم سے راضی ہے؟ یہ سوال معراج کی شب رسول خدا نے ہم لوگوں کی طرف سے اللہ سے کر لیا. دیکھیے معراج کی شب بہت اہم شب ہے. پیغمبر جب گئے ہیں بلا وجہ نہیں گئے ہیں. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, نشانیاں دکھانے کے لیے بلایا تھا اللہ نے ان کو. بڑی طویل گفتگو ہے اللہ اور پیغمبر کے درمیان. کبھی اللہ سوال کرتا تھا پیغمبر سے, کبھی پیغمبر سوال کرتے تھے اللہ سے. مگر یہ گفتگو عام طور سے ہمارے ہاں بیان نہیں ہوتی, کیونکہ ہم لوگوں کا مزاج یہ ہے کہ ہم وہ سننا چاہتے ہیں جس سے ہمیں خوشی حاصل ہو, جسے نعرے لگ سکیں, لیکن وہ نہیں سننا چاہتے جس سے ہماری ذمہ داری کا سلسلہ شروع ہو جائے. ذاکرین بھی عام طور سے وہی سنانا چاہتے ہیں آپ کو, ٹھیک ہے, جس سے آپ خوش ہوتے ہیں. خام خواہ آپ کو پریشان کرنے سے کیا فائدہ؟ لیکن تھوڑا سا ایک سوال یہاں پر ہم آپ کو بیان کر دیں. پیغمبر اکرم نے معراج کی شب
اللہ جل شانہ سے سوال کیا الہی ما علامت و رضاک خدایا تو یہ بتا دے کہ تیرے خوش ہونے کی پہچان کیا ہے کیسے پتا چلے کہ تو مجھ سے راضی میں محمد اس کے 69 سال کا ہو گیا خدا مجھ سے راضی ہے کہ ناراضی ناراضی ہے تو کچھ نہیں ملے گا راضی ہے تو بہت کچھ ہے ما علامت و رضاک پروردگار نے جواب دیا یا احمد الزمہ ثلاث خصال تین پہچان ہے یہاں پر اب بتائیے پہچان اپنے کو پہچاننے کے لیے دوسرے کو پہچاننے کے لیے نہیں ہے ہاں کل سے کھڑے ہو گئے کہ تم سے خدا راضی نہیں تم سے خدا راضی نہیں یہ پہچاننے کے لیے کہ خدا ہم سے راضی ہے کہ نہیں چونکہ ہم لوگوں کی مثال اس شخص کی ہے جو تھرمامیٹر لیے ہوئے ہر ایک کے منہ میں ڈالتا ہے کتنا ٹیمپریچر ہے اپنے منہ میں نہیں ڈالتا کبھی کہ ہم کتنا بیمار ہیں اصل تو یہ ہے کہ آپ پہلے اپنی اصلاح کر لینا الہی ما علامت و رضاک تیری خوشنودی کی علامت کیا ہے پروردگار کا جواب سنیے ارشاد ہوا الزمہ ثلاث خصال جس سے ہم راضی ہوں گے اس میں تین صفتیں پیدا کر دیں گے انسان پہچان لے اپنے کا اس کے اندر وہ صفت ہے اگر وہ صفت ہے اس کا مطلب ہے کہ خدا اس سے راضی ہے اور اگر وہ صفت نہیں ہے تو خدا اس سے ناراض پہلی صفت شاید تینوں نہ بیان کر پاؤں آج الزمہ ثلاث خصال پہلی صفت شکرن لا یخالطہ الجہل اسے اپنے ایسے شکر کی توفیق دے دیں گے جس کے ہمراہ جہالت کی آمیزش نہ ہو شکر دو طرح کا ہوتا ہے ایک عالمانہ شکر ہے ایک جاہلانہ شکر ہے دو شکر جو ہم لوگ عام طور سے کرتے رہتے ہیں مرغن غذائیں کھائیں توند پہ ہاتھ پھیرا لمبی ٹکار لی الحمدللہ الحمدللہ ایک شکر یہ شکر ہے حرام پیسے سے بلڈنگ بنا لی اس پر لکھ دی ہاضا من فضل ربی ہے نا یہ جاہلانہ شکر ہے عالمانہ شکر کیا ہے عالمانہ شکر میں تین پہلو پائے جائے پہلی بات تو یہ ہے جو چیز ہمیں ملی ہے جو نعمتیں ہمارے پاس ہیں اسے اپنی ملکیت نہ سمجھیں اللہ کی عطا سمجھیں میں خطابت کر رہا ہوں جسے اپنا ہنر نہ سمجھیں کہ یہ میرا ہنر ہے فلاں بزنس مین کا کاروبار خوب چمکا ہے بڑی دولت مل گئی ہے تو اپنی گاڑی کمائی مت کہو اسے یہ عطا الہی ہے اس کا مال ہے میرا مال نہیں ہے اس کا دیا ہوا مال ہے جو کچھ ہے ہمارے پاس چاہے صحت ہے چاہے دولت ہے چاہے عزت و آبرو ہے چاہے علم و ہنر ہے جو بھی ہمارے پاس ہے جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو پہلا جملہ ہم لوگ کیا کہتے ہیں سنتے ہی انا للہ و انا الیہ راجعون کبھی اس کے معنی پہ غور کیا ہے کیا مطلب ہوتا ہے اس کا انا للہ یعنی ہم اللہ کی پراپرٹی ہیں ہم اپنے نہیں ہیں ہمارا یہ وجود بھی ہمارا نہیں ہے مالک اللہ ہے بطور امانت ہمیں دیا ہے کچھ دنوں کے لیے وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اور ایک دن یہ امانت اسے ہینڈ اوور کرنا ہے پیشی بھی ہونا ہے حساب بھی ہونا ہے کہ امانت کو کے ساتھ کیا کیا ہے تم نے تو شکر کیا ہے دولت ملی تو ملنے کا نام الحمدللہ نہیں ہے شکر شکر یہ ہے کہ اسے اللہ کی ہی پراپرٹی سمجھیں دوسری شرط یہ ہے کہ اس امانت جو امانت ملی ہے جو نعمت ملی ہے اسے وہی صرف کریں جہاں اللہ نے اجازت دی ہے دولت مل گئی ماشاء اللہ اس مہینے میں 10 لاکھ کا منافع ہو گیا تو چل کر کے سوئٹزرلینڈ گھوم کر کے آتے ہیں اچھا منافع ہوا ہے جاؤ ضرور جاؤ پھر اللہ سے پوچھ لو کہ جانا ہمارے لیے اس وقت صحیح ہے کہ غلط
اللہ راضی ہے کہ ہم اس طرف جا کر کے پیسے کو وہاں لگائیں یا کوئی اور ضروری کام موجود ہے وہاں اس کو استعمال کیا جائے. بھائی ہمارا بھوکا بیٹھا ہوا ہے, بہن ہماری پریشان حال ہے, کنبے کے اندر میں کتنے بیمار ہیں جن کا علاج نہیں ہو پا رہا ہے, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. جو نعمت اللہ نے دی, زبان اللہ نے ہمیں دیے کاہے کے لیے دیے؟ اب زبان آ گئی تو بولنا شروع کر دے, جو منہ میں آئے بکنے لگے. یہ زبان ہماری تو نہیں نہ ہے, زبان ہماری نہیں ہے, زبان اللہ کی عطا ہے. آیا اس سے مظلوموں کی مدد کریں یا ظالموں کی قصیدہ خوانی؟ کیا کرنا چاہیے زبان سے؟ اس زبان سے مومنوں کی غیبت کریں یا مومنوں کا دفاع؟ یہ زبان ذکر الہی میں مصروف رہے یا لغو بیہودہ باتوں میں مصروف رہے؟ آنکھیں اللہ نے کس لیے دی ہیں؟ نامحرم چہروں کو دیکھنے کے لیے؟ کان اللہ نے کس لیے دیے؟ حرام آوازیں سننے کے لیے؟ دن بھر آپ الحمدللہ کی تسبیح پڑھتے رہے ہیں, لیکن اگر وہ نعمتوں کو وہاں صرف نہ کیا جہاں پر پروردگار کا حکم ہے تو اسے شکر نہیں کہیں گے. یہ جاہلانہ شکر تو ہوگا یا عالمانہ شکر نہیں ہوگا. اور جب انسان ہر چیز کو اللہ کی عطا سمجھنے لگے گا تو پھر اسے اس جگہ پہ استعمال کرنے میں کوئی پریشانی نہ ہوگی جہاں وہ کہہ رہا ہے. مولانا تو تحقیق صاحب ہمیں 1,00,000 روپیہ دیں کہ یہ لے جا کر کے آپ جو ہے وہ دہلی میں 5 شخص کو دے دیجیے. بھائی ان کے رہتے وہاں دے دیجیے گا, ہمیں کیا پریشانی دینے میں, ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. اور اگر یہ کہیں کہ 80,000 دے دیجیے گا 20 آپ کے لیے تو اور اچھا لگے گا. لیکن اگر ہم اسے 1,00,000 کو اپنا سمجھ لیں پھر پریشانی ہوگی, پھر مصیبت ہوگی. آج اگر کار خیر کے لیے ہمارے ہاتھ نہیں اٹھتے ہیں تو بڑی وجہ یہی ہے, ہم ہر چیز کو اپنا سمجھتے ہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ کمائے ہم کھائے کوئی اور, کمایا آپ نے کب ہے؟ آپ نے کب کمایا ہے؟ کچھ لوگ ٹیکسی چلاتے ہیں, ٹھیک, جبکہ ان کی اپنی نہیں ہوتی, کسی سے کرائے پہ لے کے آتے ہیں, دن بھر کام کیا, محنت کیا, پسینہ بہایا, بس یہ 2,000 روپے کما لیا. اب کیا کریں گے؟ 2,000 کا 2,000 پورا اپنے گھر لے جائیں گے؟ کہتے نہیں صاحب جس کی ٹیکسی ہے اس کا بھی شیئر دینا. بھائی محنت تو آپ نے کیا ہے, کمایا تو آپ نے, پسینہ تو آپ نے بہایا, اسے کیوں دیں گے؟ کہا نہیں صاحب اگر اس کی ٹیکسی نہ ہوتی تو ہمارا یہ کام ہوتا کیسے؟ تو آپ 2,000 میں سے ٹیکسی کے مالک کا شیئر دینے کے لیے تیار ہیں؟ جن ہاتھوں سے کمایا وہ ہاتھ کس کے ہیں؟ جس عقل کے ذریعے کمایا وہ عقل کس کی ہے؟ ٹیکسی کے مالک کا شیئر تو دینے کو تیار ہو, اپنے خالق کا شیئر دینے کو تیار نہیں ہو. البتہ خالق کہتا ہے ہم تو بے نیاز ہیں, ہم غنی ہیں, ہمیں تمہارے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہاں کچھ ہمارے کمزور بندے ہیں, کچھ ہمارے مظلوم بندے ہیں, کچھ وہ بندے ہیں جو ظلم و ستم کی چکی میں پس رہے ہیں, تم تھوڑا سا شیئر ان کے حوالے بھی کر دو. جب یہ جذبہ جب آ جاتا ہے انسان میں, سب کچھ اللہ کا سمجھنے لگے, پھر قربانی دینا آسان ہو جاتا ہے. ایک دفعہ مجبوراً قربانی دی جاتی ہے, ایک دفعہ اختیار کے ساتھ. شہدائے کربلا اور شہدائے بدر و احد, خیبر و خندق کا فرق, ایک اہم فرق یہ ہے, جنگ بدر میں جو لوگ گئے تھے وہ جنگ بدر میں رہنے پر مجبور تھے, یعنی کسی کو اجازت نہ تھی کہ میدان چھوڑ کے چلا جائے. پھر اجازت بہت سے بھاگنے والوں کو آج تک کوستے ہیں نا, اکفر و بعد الایمان, میدان سے بھاگنا کفر کے برابر تھا بھائی. شہدائے احد بدر میں رہنے پہ مجبور, شہدائے خیبر رہنے پر مجبور, شہدائے حنین رہنے پر مجبور, لیکن شہدائے کربلا کربلا میں رہنے پر مجبور نہیں تھے. رہنے پر مجبور نہیں تھے, آزادی تھی انہیں, وہ چاہتے تھے امام حسین کو چھوڑ کے جا سکتے تھے, کوئی گناہ بھی نہ ہوتا,
شب عاشور امام حسین نے یہ تو ثابت کیا تھا نا, اپنے اصحاب کو اپنے خیمے میں اکٹھا کر کے فرماتے ہیں کہ دیکھو کل کا دن شہادت کا دن ہے, جو ہمارے ساتھ بچے گا رہے گا وہ مارا جائے گا. نام لے کے بتا رہے ہیں. تو کوئی جو فوج گھیرے ہوئے ہیں نا, یہ فقط میرے خون کی پیاسی ہے, انہیں تم سے کوئی لگا نہیں. تم اگر ہمیں چھوڑ کے جانا چاہو گے تو یہ لوگ تمہیں آسانی سے راستہ دے دیں گے, خوشی خوشی راستہ دے دیں گے. چلو اچھا ہوا فرزند زہرا اکیلا رہ گیا, کوئی اپنی جگہ سے نہ اٹھا, کوئی نہ اٹھا اپنی جگہ سے. امام نے فرمایا کہ شاید تم اس لیے نہیں جانا چاہ رہے ہو کہ تم نے ہمارے ہاتھوں پر بیعت کر لی ہے, اور نقض بیعت حرام ہے. لو ہم خود ہی بیعت اٹھائے لیتے ہیں, تمہیں آزادی ہے, جہاں جی چاہے چلے جاؤ. پھر بھی کوئی نہ اٹھا. پھر امام نے فرمایا کہ شاید تمہیں یہ فکر ستا رہی ہے کل میدان محشر میں میری ماں فاطمہ نے اگر تم سے سوال کر لیا, تم ہمارے بیٹے کو یکو تنہا چھوڑ کے چلے گئے تھے, تو ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اماں سے کہیں گے کہ اماں یہ نہیں جا رہے تھے, ہم نے ہی انہیں بھیجا تھا. پھر بھی کوئی اپنی جگہ سے نہ اٹھا. پھر امام نے فرمایا شاید تم اس لیے نہیں جا رہے ہو, اگر تم ہمیں چھوڑ کے چلے گئے تمہارے گاؤں والے تمہاری بستی والے تمہیں تانا دیں گے. وہ تو کریم امام تھا, اس نے تمہیں جانے کی اجازت دے دی, تمہاری غیرت کو کیا ہوا تھا کہ تم زہرا کے لال کو ایک تو تنہا چھوڑ کے چلے آئے. پھر بھی کوئی اپنی جگہ سے نہ اٹھا. اب آخری زنجیر باقی رہ گئی تھی. امام نے فرمایا شاید تمہیں ہم سے شرم آ رہی ہے, تم ہمارے سامنے نہیں جانا چاہتے ہو, تو لو ہم چراغ بجھائے دیتے ہیں اندھیرے میں, جس کا جی جا جہاں چاہے چلا جائے. ابھی دو جب دوبارہ چراغ جلایا گیا تو کیفیت کی ایک بھی اپنی جگہ سے نہ ہلا. جو تلواریں نیام میں تھی وہ نیام سے باہر گلے پہ رکھے ہے مولا کب تک امتحان, ایک جان کیا ہے ہزار جان بھی ہوتی تو فرزند زہرا پر قربان. اللہ لعنت اللہ على قوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. بار الہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا, ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما. معبود صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ہمیں ایمان اور عمل صالح کی توفیق عنایت فرما. بار الہ جو مومنین و مومنات بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عنایت فرما, جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. بار الہ جو بے روزگار ہیں انہیں حلال اور پاکیزہ روزگار عنایت فرما, جو صاحب روزگار ہیں انہیں ان کے روزگار میں برکت عنایت فرما, اور انہیں اپنے بے روزگار بھائیوں کی مدد کی توفیق عنایت فرما. معبود صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عنایت فرما, جو صاحب اولاد ہیں انہیں اپنی اولاد کی دینی تعلیم و تربیت کی توفیق عطا فرما. معبود صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے شیعان حیدر کرار, محبان اہل بیت اطہار, زائران سید الشہداء, عزاداران مظلوم کربلا, جہاں کہیں بھی ہوں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, جب حضرت کا ظہور ہو تو ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ ہم ان کے اصحاب و انصار میں شمار ہو سکیں. اللہم عجل فی فرج مولانا صاحب الزمان وجعلنا من اعوانہ وانصارہ.